نماز وہ ہے ایک وقت کی نماز جو چھوڑ دے جان بوجھ کر. آقا فرماتے ہیں من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر. حدیث کے لغوی معنی یہی ہے کہ جس نے ایک وقت کی نماز جان بوجھ کر چھوڑ دیا وہ کافر ہو گیا, وہ کافر ہو گیا. امام اعظم ابو حنیفہ اور دیگر ائمہ نے اس کی تعبیر یہ کی کہ وہ کفر کی حد تک پہنچ گیا, لیکن بعد میں آ کر وہ لوگ بھی اسی منزل پر پہنچے کہ جو نماز میں سستی کرتا ہے جب مرے گا تو کافر ہو کر مرے گا, نماز میں غفلت کرنے والا کافر ہو کر مرے گا. سیدی اعلی حضرت امام اہل سنت فتاوی رضویہ شریف میں ارشاد فرماتے ہیں 110 سے زیادہ صحابہ کا فتویٰ ہے کہ جس نے ایک وقت کی نماز جان بوجھ کر چھوڑ دیا وہ کافر ہو گیا. ہمارے نوجوانوں کو بہتوں کے فتووں کی فکر ہے, اس کا یہ فتویٰ ہے, اس کا یہ فتویٰ, اس کا یہ فتویٰ ہے. نمازوں کو چھوڑ کر کے مسجد کو سنی کرنے والوں, اگر کسی کے لیے کسی کا فتویٰ ہے تو بہرحال مفتی کا فتویٰ ہے, اور بے نمازی کے لیے تو صحابہ کا فتویٰ ہے, اور ایک دو نہیں 100 سے زیادہ صحابہ, بلکہ 110 سے زیادہ صحابہ. اور فتویٰ کیا ہے کہ جس نے ایک وقت کی نماز جان بوجھ کر چھوڑی وہ کافر ہو گیا. حالانکہ ہم احناف کفر کی حد تک کی بات کرتے ہیں اور یہی ہمارا موقف ہے, ہمارا مسلک یہی ہے, لیکن غور تو کرو اگر صحابہ کے فتوے کی روشنی میں قیامت میں تمہارا حساب ہوا تو ہمارا اور تمہارا حال کیا ہوگا. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بے نمازی جب کھانے کے لیے لقمہ اٹھاتا ہے تو لقمہ اس پہ لعنت کرتا ہے, وہ کپڑے پہنتا ہے تو کپڑے اس پہ لعنت کرتے ہیں, وہ جوتے اور چپل پہنتا ہے تو جوتے اور چپل اس پہ لعنت کرتے ہیں, اور جس وقت اس کی موت ہوتی ہے زمین اللہ کا شکر ادا کرتی ہے, اللہ تو نے ایک گندے وجود سے میرے وجود کو پاک کر دیا, ایک گندے جسم سے تو نے میرے وجود کو پاک کر دیا. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں فرمایا گیا اگر زمین کو احتجاج کرنے کی اجازت دی جاتی تو لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیتے کہ بے نمازی کو جب اس کے سینے میں دفن کیا جاتا ہے تو زمین اس وقت اس پر احتجاج کرتی. امام المتکلمین مولانا نقی علی خان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بعض شواف علماء نے یہ فتویٰ دیا ہے کہ جب بے نمازی مر جائے تو اونٹ کے کوہان کی طرح اس کی قبر نہ بناؤ بلکہ اس کی قبر کو زمین کے برابر کر دو تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ بے نمازی کا انجام کیا ہے. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں سرکار غوث العظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جس نے ایک وقت کی نماز جان بوجھ کر چھوڑ دی وہ کافر ہو گیا, بلکہ سرکار غوث العظم دستگیر یہاں تک ارشاد فرماتے ہیں کہ بے نمازی اگر مر جائے اسے مسلمانوں کے قبرستان میں دفن نہ کرو. نماز کی اہمیت یہ ہے اور نماز مومنین کا نور ہے.